آج جو قرآن کریم ہمارے پاس موجود ہے یہ اللہ تعالیٰ کے کہے ہوئے الفاظ ہیں اللہ تعالیٰ کی کہی ہوئی باتیں ہیں اللہ تعالیٰ کے بناہ ہوئے اصول و ضوابط ہیں اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا قانون ہے اللہ تعالیٰ نے جو باتیں کہی ہیں وہ ساری قرآن میں موجود ہیں اللہ پاک نے فرمایا جبرائیل علیہ السلام سے <تصفح> الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایا کنابیا کنستین اہ دن سرات المستقیم سرات الدین انَت علیہم غیر المغذوب علیہم ولاغ <applause> یہ سب سے پہلے آیت کس نے پڑھی اللہ تعالیٰ نے پڑھی سب سے پہلے یہ سورت کس نے پڑھی اللہ تعالیٰ نے پڑھی اللہ تعالیٰ نے پڑھی اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام نے پڑھی سب سے پہلے یہ سورت کس نے پڑھی اللہ تعالیٰ نے پڑھی اللہ تعالیٰ نے پڑھی جبرائیل علیہ السلام نے سنی جبرائیل علیہ السلام نے بھی پڑھی پھر جبرائیل علیہ السلام نے پڑھنے کے بعد نیچے زمین پر آپ علیہ السلام کے پاس آئے وہی کی صورت میں اور آ کر یہی صورت جو اللہ تعالیٰ کی زبان سے سنی آ کر آپ علیہ السلام والسلام کو سنائی تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے پڑھی اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام نے پڑھی جبرائیل علیہ السلام کے بعد آپ علیہ السلام نے پڑھی آپ علیہ السلام کے پڑھنے کے بعد تمام صحابہ کرام نے پڑھی تمام صحابہ کرام کے پڑھنے کے بعد تابعین تبا تابعین نے پڑھی تبا تابعین کے, کے پڑھنے کے بعد تمام دنیا کے انسانوں نے پڑھی آج بھی پڑھ رہے ہیں پہلے بھی پڑھتے تھے قیامت تک پڑھتے رہیں گے قیامت تک پڑھتے رہیں گے یہ کس کے الفاظ ہیں اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ جو اس صورت کو پڑھے گا جو ان الفاظوں کو دہرائے گا اور پانی پر دم کر لے گا وہ تمام بیماریوں سے شفا پا جائے گا سوائے موت کے تمام بیماریوں سے شفا سورہ فاتحہ کے اندر موجود ہے تمام بیماریوں سے شفا سورہ فاتحہ کے اندر موجود ہے کیوں سورہ فاتحہ میں موجود ہے اس لیے موجود ہے کہ یہ وہ الفاظ ہیں جو بڑے طاقتور ہیں یہ وہ الفاظ ہیں جو بڑے طاقتور ہیں ایسے طاقتور ہیں کہ کوئی بیماری اس طاقتور الفاظوں کے بولنے کے بعد بچ نہیں سکتی رہ نہیں سکتی کیونکہ کس کے الفاظ ہیں کوئی معمولی افسر کے الفاظ نہیں ہیں کسی ملک کے بادشاہ کے الفاظ نہیں ہیں وہ احکم الحاکمین وہ ارحم الراحمین وہ ساری کائنات کا خالق وہ ساری کائنات کا مالک وہ ساری کائنات کا رازق وہ ساری کائنات کو بنانے والا وہ ساری کائنات کو کھلانے والا وہ ساری کائنات کو پلانے والا وہ ساری کائنات کو سلانے والا ساری کائنات کو سلاتا ہے خود سونے سے پاک ہے ساری کائنات کو کھلاتا ہے خود کھانے سے پاک ہے ساری کائنات کو پلاتا ہے خود پینے سے پاک ہے وہ ساری کائنات سب اس کی محتاج ہیں وہ کسی کا محتاج نہیں ہے یہ آیت یہ الفاظ یہ سورہ فاتحہ اس طاقتور بادشاہ اللہ کے کہے ہوئے الفاظ ہیں اسی وجہ سے سورہ فاتحہ ہر نماز میں ضروری ہے ہر نماز میں ضروری ہے چاہے وہ فرض نماز ہو تب بھی سورہ فاتحہ پڑھے گا چاہے وہ سنت کی نماز ہو تب بھی سورہ فاتحہ پڑھے گا چاہے وہ نفل کی نماز ہو تب بھی سورہ فاتحہ پڑھے گا لا سلاۃ الا بفاتحت الک کتاب آپ علیہ السلام والسلام نے فرمایا سورہ فاتحہ کے بغیر نماز ہی نہیں ہوگی سورہ فاتحہ کے بغیر نمازی نہیں ہوگی اتنی قیمتی صورت ہے اتنی طاقتور صورت ہے کہ نماز بھی اس کے بغیر نہیں ہو رہی تو سوچیں کیوں طاقتور ہے کیوں قیمتی ہے کس کے کہے ہوئے الفاظ ہیں اللہ کے کہے ہوئے الفاظ ہیں یہ سورہ فاتحہ اللہ پاک نے خصوصی طور پر امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی جس کے ایک ایک حرف پر تیس تیس نیکیاں ملتی ہیں جس کے ایک ایک حرف پر تیس نیکیاں ملتی ہیں آپ علیہ السلط والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم الف لام میم یہ ایک حرف ہے بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ الف الگ حرف ہے لام الگ حرف ہے میم الگ حرف ہے الف کہو گے دس نیکیاں ملیں گی لام کہو گے دس نیکیاں ملیں گی میم کہو گے دس نیکیاں مل, مل گئی سوچو پورا قرآن کریم جو پڑے گا کتنی مل گئی. درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر کے چینل کو سبسکرائب